अस्सलामुअलैकुम। अपने जनाब होटल से आपके लिए घूमती चाय की वीडियो बना रहा हूँ। घूमती चाय की वीडियो बना रहा हूँ और इस वक्त बाहर बहुत अच्छा माहौल है। ये पता नहीं इधर आपको नज़र आ रहा है कि नहीं। बहुत ही खूबसूरत माहौल है बाहर का। बाहर का माहौल जो है ना बहुत ही खूबसूरत है। फ़िलहाल अंदर वाले माहौल से गुजारा करो। हाँ जी सर जी, गल तो वधदी पई है, वधदी जा रही है। 6 जजों वाली जो बाज़मीर जज, जो 6 जजों का ज़मीर जागा है, वो तो जनाब बात आगे बढ़ती जा रही है। और इस वक्त मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ ये दे रहा हूँ कि काजी फ़ाइज़ ईसा ने वज़ीर आज़म को बुला लिया है मुलाकात के लिए। इसको हम ये तो नहीं कहेंगे कि जनाब तलब कर लिया है, बल्कि बुला लिया है। और सुबह वज़ीर आज़म इधर ही सुप्रीम कोर्ट जहां मैं आया हुआ हूं, सुप्रीम कोर्ट में वज़ीर कानून के साथ आएंगे और उनकी काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ मुलाकात है और फिर जो भी गलबात होगी वो भी सामने आएगी। लेकिन ये बात बढ़ती जा रही है, इसकी समझ नहीं आ रही कि ये बात क्यों बढ़ती जा रही है। मैं तो कहता हूँ इसके ऊपर आज कोई फुल कोर्ट रेफरेंस होना नहीं चाहिए था, फुल कोर्ट मीटिंग नहीं होनी चाहिए थी। आज भी कोई इलामिया जारी नहीं किया गया और बताया ये गया कि जनाब ये अब ये मसला ये है, वो कहते हैं जी आईएसआई के ऊपर जो इल्ज़ाम लगा है ना, तो आईएसआई इन अंडर आती है शहबाज शरीफ के, वज़ीर आज़म के। वो कोई आर्मी के अंडर नहीं है इदारा। जो आईएसआई का इदारा है ना, वो आर्मी के अंडर नहीं है, वो वज़ीर आज़म के अंडर होता है। तो इसलिए मेरे ख्याल है वज़ीर आज़म से ये पूछा जाएगा कि भाई बताओ, ये एक चीज़ सामने आई है, एलिगेशन आया है 6-7 जजों का, तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। अब इसमें देखना ये है कि ये तो बात बढ़ती जा रही है। वज़ीर आज़म अचानक सारी मसरूफियात छोड़ के तो ये काजी फ़ाइज़ ईसा को मिलने आ रहे हैं। साथ ये भी लिखा हुआ आ रहा है कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब भी मिलने आ रहे हैं। तो ये बात, अच्छा ये मैं आपको एक बात बता दूं, ये जितनी बात अब आगे बढ़ गई है ना, आगे बढ़ गई है, अब इन 6 जजों का बचना मुझे मुश्किल लग रहा है। इनकी ही छुट्टी होगी, क्योंकि इन्होंने बात का बितंगड़ बनाया है, हवाला दिया है इसमें इमरान खान के टेरियन वाले केस का कि जी उसके ऊपर हमें दबाव डाला गया था, और वो टेरियन वाला केस कब ख़त्म हुआ है, 6 महीने से भी ऊपर हो गए हैं। ठीक है, और रीसेंट जितने केस आ रहे हैं वो सारे इमरान के हक़ में आ रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी ख़बर है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने शहबाज शरीफ साहब को पैगाम भिजवाया है कि मुझे सुबह आके सुप्रीम कोर्ट मिलो। हाँ जी, देख लें, फिर आप देख लें। वैसे तो जिधर मैं बैठा हूँ ना, ये बिल्कुल ही साथ वज़ीर आज़म हाउस है, ये वज़ीर आज़म हाउस है और ये साथ ही सुप्रीम कोर्ट है, एंड कोल ने बिल्कुल तो मेरा भी सुबह केस है, मेरे ख्याल सिक्योरिटी वगैरह हाई अलर्ट की जाएगी। तो मेरा केस तो है तकरीबन 9:30 बजे, तो ये मुलाकात होगी, मेरा ख़्याल है कि 12 बजे के करीब होगी मुलाकात, या हो सकता है पहले भी हो जाए। ये टाइम उनकी एडजस्टमेंट हुई है, इसका भी उन्होंने नहीं बताया। लेकिन गल वधी पई है, गल मुकदी नहीं पई, गल वधी पई है गल। और इसमें जितनी ये बात लंबी होगी ना, ये इन इमरानडू जजों को जो है ना मुसीबत पड़ जाएगी। इन्होंने ख़ुद ही, वो कहते हैं ना आप बैल मुझे मार, ये ख़ुद ही इन्होंने ये सारा ड्रामा किया है। और अब इमरान खान की सारी पार्टी जो है ना उनके हक़ में निकल आई है। आज 2.5 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है अली गौहर ने और लकी मरवत ने और इन्होंने उमर अयूब ने, सब ने कहा जी कि तहकीकात करो। हाँ, हम भी कह रहे हैं तहकीकात करो, हम भी यही कह रहे हैं कि तहकीकात करो। इसको इस तरह अब नहीं छोड़ा जा सकता।
یہ تو بہت بہت بڑا قصہ بن گیا ہے۔ انہوں نے پتہ نہیں لیٹر کتنے دنوں سے وہ لکھ رہے تھے، یہ خبریں ہمارے پاس آ رہی تھیں پہلے ہی، لیکن اچانک ہی سپریم جوڈیشل کونسل کو یہ لیٹر مل گیا، اور یہ تو پاکستان بار کونسل نے بھی کہہ دیا ہے، سپریم کورٹ نے بھی کہا ہے، سب نے کہا ہے کہ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کا میٹر ہی نہیں ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل میرے خلاف کچھ نہیں کر سکتی، آپ کے خلاف کچھ نہیں کر سکتی، وہ صرف ہائی کورٹ کے اور سپریم کورٹ کے ججوں کے خلاف کر سکتی ہے، وہ ادارہ ہی صرف ان کے لیے بنا ہوا ہے۔ باقی اگر آئی ایس آئی نے کوئی گڑبڑ کی ہے اس کے اور فورم ہے، وہ سپریم کورٹ تو ہے ہی نہیں۔ یہ خط لکھنا ہی ان کی بدنیتی ہے، خط لکھنا ہی ان کی بدنیتی ہے، یہ سمجھ لیں۔ یہ خط غلط جگہ پہ انہوں نے ڈال دیا ہے، غلط پتے پہ ڈال دیا ہے خط۔ اب اس کے اوپر ساری بات ہو رہی ہے کہ یہ خط انہوں نے جناب 6 جج، بات اصل میں پتہ کیا بڑھ گئی ہے کہ 6 ججوں نے اکٹھا جی بیان دیا ہے، اور ان کو ویسے سنائی ہے، وہ سینیٹر جو عرفان صدیقی ہے، انہوں نے کہا جی ان کے ضمیر اب جاگے ہیں 5 سال کے بعد، پہلے شوکت عزیز صدیقی کے لیے تو کوئی ضمیر نہیں جاگا، اور جو عطا بندیال ادھر عمران خان کو سلامیاں پیش کرتا رہا ہے، گڈ ٹو سی یو، ہیپی ٹو سی یو، اپنی مرسڈیز گاڑیاں دیتا رہا ہے اور اپنے خرچے پہ اس کو ادھر ریسٹ ہاؤس میں ٹھہراتا رہا ہے، اس وقت ان کے ضمیر کسی کے نہیں جاگے۔ بہرحال یہ ایک بحرانی کیفیت پیدا ہو گئی ہے، اور اب اس مسئلے کا حل نکلے گا، یہ لیکن خبر بہت بڑی ہو گئی ہے اس وقت۔ ہم بھی آپ کو یہ بڑی خبر کے طور پہ دے رہے ہیں کہ صبح وزیر اعظم اور وزیر قانون اور ان کے ساتھ دوسرے وزراء بھی آ کے تو قاضی فائز عیسیٰ کی ریکویسٹ ادھر آپ کہیں گے، قاضی فائز عیسیٰ کا کوئی نوٹس نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، وہ صرف یہ وضاحت کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ آپ کے انڈر جو ایک ادارہ آتا ہے، اس سے آرمی کا بھی اب کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بھی آپ ذہن میں رکھ لیں۔ اگر آئی ایس آئی صرف اس میں ہو نا، آئی بی یا دوسرے ادارے نہ ہوں، آئی ایس آئی وہ وزیر اعظم کے انڈر ہے، اور یہ وزیر اعظم کے انڈر آئی ہے تو وزیر اعظم تو بنا ہے 1.5 مہینہ ہوا ہے، یہ واقعات تو اس کے پہلے کے وہ بتا رہے ہیں، جو کاکڑ جب وزیر اعظم تھا نگران، یا اس سے بھی پہلے کے، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے دن گزرتے جائیں گے، جتنا ان کو کمپلیکیٹڈ وہ کرتے جائیں گے، یہ ان کے اپنے گلے کا پھندا بنتا جائے گا، یہ 6 ججوں کا۔ یہ 6 جج جو ہے نا، وہ پہلے تو ہم کہتے تھے 5 گھر سے نکلے کرنے چلے شکار، لیکن اب ہم یہ 6 جو میرا خیال ہے یہ 6 کڑوکیاں ہیں جو ان کو لگنی ہیں، اور یہ ان میں خود پھنسیں گے، یہ پھنسیں گے بالکل۔ یہ آپ کو تسلی رکھیں، اس میں نہ وزیر اعظم کا کوئی قصور نکلے گا، نہ انٹیلیجنس اداروں کا نکلے گا، اس میں کوئی ایسی بات نہیں نکلے گی۔ یہ بلکہ اوپن ٹرائل کیس ہونا چاہیے، ہم یہ کہیں گے یہ ٹرائل اوپن ہونا چاہیے، سب کے سامنے ہونا چاہیے، اور تاکہ پتہ لگے لوگوں کو کہ جناب یہ کس طریقے سے انہوں نے ایک کمپنی کو، دہشت گرد پارٹی کو، میں تو اس کو پارٹی کہتا ہی نہیں۔ لو جی، یہ گھومتی چائے آج اس طریقے سے جناب یہ لائے ہیں ہمارے لیے، تو بیٹا وہ لاؤ۔ اے جی گھومتی چائے نے تو جناب شہباز شریف نو بلا لے اج گھومتی چائے نے تو شہباز شریف نو بلا لے، سویرے چلو ملاقات ہو جائے گی اتھے، میری بھی ان سے ملاقات ہو جائے گی نا، ٹھیک ہے۔ ہاں جی، سویرے پھر شہباز شریف نال ملاقات کرنے آئے تھے، ٹھیک ہے۔ وہ دے کان چ کہنے ہیں 9 مئی سر یقین کرو میرا اختیار ہو نا، میں ان کو بالکل گھر تک چھوڑ کے آؤں، اور ان کو کسی ٹی وی پہ اجازت نہیں ہو، کوئی الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ہو، کوئی ان کا بندہ باہر ہو ہی نہیں جنہوں نے فوج کے اوپر حملہ کیا، کتنی بڑی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج گھومتی چائے آپ کے سامنے آ گئی ہے، تو اب انشاءاللہ تعالی آپ سے ہم صبح ملاقات کریں گے، تو اللہ تعالی خیر رکھے۔
بات بڑھ گئی ہے. صبح آپ کو میں ان کے چیمبروں کے سامنے بھی جا کے ویڈیو بناؤں گا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے اور سپریم کورٹ سے بھی بنواؤں گا. ٹھیک ہے, آپ انشاءاللہ فکر نہ کریں, میں انہوں توڑ چھڈ کے آواں گا.